أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتين وحضرات مہمان گرامی السلام علیکم دوستو آسٹریلیا حکومت ہمارے بلوچستان تو بہت غریب صوبہ ہے سب کو پتہ ہے کہ آسٹریلیا نے جو کچھ کیا ہے یہ ہمارے لیے بہت ہے اور جو پروجیکٹ انہوں نے چلایا ہے بہت اچھا طریقے سے انہوں نے چلایا ہے جدھر بھی چلایا ہے ہمارے لیے قابل احترام ہے کیونکہ آسٹریلیا تو ماشاء اللہ ایک ایسا ملک ہے ایک ترقی یافتہ تعلیم یافتہ اور آج کل جو صوبے میں کام کرتے ہیں جو پروجیکٹ انہوں نے ختم کیا ہے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں آسٹریلیا سے کہ ہماری صوبہ ایجوکیشن کے لحاظ سے ایگریکلچر کے لحاظ سے ہماری صوبہ لائف اسٹائل کے حوالے سے ہر حوالے سے بہت کمزور صوبہ ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ مزید بھی آپ کام کریں ہمارے ہیلپ کرے یعنی آپ سوچیں اگر یہ پورا پاکستان ایک بندے کے نام پہ کر دو کوئی انسان دنیا میں نہ ہو اس اتنا علاقہ کو آپ کیا کریں گے زندہ انسان ہو تو دنیا میں خوبصورتی ہو جدھر آبادی زیادہ ہو تو ادھر خوشحالی ہے چاہے ترقی یافتہ ملکوں کو سب کو چاہیے کہ جدھر بھی غریب ملک ہو اس کو مدد کرے ہر بندہ چاہتا ہے کہ ہمارے بچہ صحیح سبق پڑھے اگر ہم یہ سوچے کہ اگر ہمارے بچے صحیح اسکول میں پڑھتے ہیں تاکہ غریب کا بچہ بھی وہی اسکول میں پڑھنا چاہیے اللہ پاک یہ کبھی نہیں کہا کہ مجھے مسلمان محبوب ہے اللہ کہتا ہے مجھے انسان محبوب ہے انسان جدھر بھی ہو اللہ کو محبوب ہے ہونا چاہیے ہم انسان کی قدر کریں ہر حوالے سے عمران خان آیا تھا تربت دو ہفتے پہلے اس نے ایک بہت اچھا بات کہا اس نے کہا کہ جب چین نے ترقی کی چائنا نے غریب لوگوں کو اٹھایا ہے جب غریب لوگوں کو اٹھایا ہے تو چین نے ترقی کی ہے میں بلوچستان اس لیے نہیں آتا ہوں کہ بلوچستان میں مجھے سیٹیں مل جائے گا سارے بلوچستان میں 14-15 سیٹس قومی اسمبلی کے ہوتے ہیں وہی سیٹس ایک فیصل آباد سے ملتے ہیں لیکن میں چاہتا ہوں کہ بلوچستان کو اٹھاؤں غریب لوگوں کو اٹھاؤں اسی لیے پاکستان خود بخود اٹھ جائے گا اسی طرح ہم آسٹریلیا جو میڈم بیٹھا ہوا ہے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنے حکومت سے دوبارہ درخواست کریں ہمارے ساتھ تعاون کریں ہمارے غریب علاقے ہمارے جو زنانہ ہوتے ہیں ان بیچاروں کے گھر میں یہ مرغی سے اس کا کام اسٹارٹ ہوتے ہیں الحمدللہ آج آہستہ آہستہ اسی طرح لوگوں نے ترقی کی ہے کوئی بچہ کو اچھے اسکول میں پڑھا سکتا ہے کوئی اپنا گھر کا چولہا چلا سکتا ہے اسی طرح اویئرنیس چاہیے اویئرنیس ہم اس کدھر سے ملیں گے کو یہی ترقی یافتہ لوگوں سے ملے گا میں نے ابھی کور کمانڈر صاحب آیا تھا کوئی فنکشن تھا میں خود گیا تھا میں نے خود تقریر کی وہ اسکواش کی کوئی بلڈنگ بنا رہا تھا وہ
उसी पर एक प्रोग्राम बनाया था। मैंने अभी प्रोग्राम में ये बताया था, मैंने कहा हमारे गांव में 100-100 200-200 बच्चे ऐसे पढ़ते हैं, कोई एजुकेशन उसका नहीं है। बंदर इंसानों में अवेयरनेस कब आएगा? जो तालीम करेगा तो आएगा, जब तालीम ना हो तो अवेयरनेस कहां से आएंगे? जो काम आप लोगों ने किया है, इख्तिताम तक पहुंचाया है माशाल्लाह, और आपके काम में कभी मैंने नहीं सुना है कि कोई गलत काम हुआ है। बलोच बिल्ट जो हमारे आपने जो काम किया है, बहुत बेचारे तबाह लोग हैं, कोई एजुकेशन नहीं है, किसी का घर की जिंदगी ऐसा खूबसूरत जिंदगी मैंने नहीं देखा है कि वो खुशी की जिंदगी गुजारे। ये रिक्वेस्ट हम आपसे करते हैं, आप ऑस्ट्रेलिया हुकूमत को कर दो कि हमारे साथ दोबारा ताउन करे, जो हमारे गरीब अजला है इसमें काम करे। हम आपके साथ हैं, हर ताउन के लिए तैयार है। बड़ी मेहरबानी, आपको शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोगों ने ये जो काम किया है, लोगों को जो सहूलत दिया है, इसका मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मजीद भी हम आपके लिए ताउन के लिए हम हर वक्त तैयार है। खुदा फ़ामन, अस्सलामु अलैकुम।